ویاں جے تین دے بعد بو چار مہینے دے بعد خیال اچے تو تھا سوچے تو کہ سس دے گھرے ونیو کھپے کیونکہ شادی دے بعد بدن سی ودا رہے عزیز انسان کے سس جو گھر لگے تو بیڑی جو گھر تے ونے تو سس دے گھرے سس تا نارے تھی کہ جمائی جیجے دی آوی ہے تے سس تا سالو سالو پکائی تھی ان دے اندر خاص اکڑی چیز پکائی ہوئی جو کہ پانچے گجراتی میں نے پانچے میمنے میں خاص کری نہیں پکے تو سس تا کھرائی بھاری مزہ آوی سس تھی جی بہت سارا لگ گیا ہاں مکے بہو بھاویو مکے بہت مزہ اچھی ایمان جی ہاں جی ٹھیک ہے اچھے تو کہ پکانے کے نا ہاں کو نتھو اچھے پکانے کو نتھو اچھے دنیا بھر جو چیزوں پکائی تھی سمجھے انگلش کھاوا پکائی تھی جاپان جو چائنا جو جرمن جو سمجھے نا پانچو پانچو تا دیسی کھاوا تو خاص کری نے پچائی تھی نا ونی نے چوئی جن کے سمجھے نا خیر جناب گھر اچھے تو رستے میں کہ پیدل اچن جو رستہ ہوئے تو گھر سے بوترے مائل रस्ते में घुरो नाले तो अकड़ी नदी अचे थी यानी झील छू था पाँच इनके नंढी अकड़ी नदी अचे थी ये नाले जड़ी ठेके लाए वे तो ठेके तो खेन की चीज जो सस टी भी नहीं भूली गया ने बस अकड़ी रिपीट करी हुई जी ठेक ठेक आमनी ठेक ठेक आमनी ठेक ठेक आमनी ठेका ठेकी ठेक ठेक आमनी ठेका ठेकी ठेक ठेक आमनी ठेका ठेकी घरे आयो था वो चीज जो नालो भूली गया बैठी के चाहिए ए पिलाट हाँ को अच्छी आए بہو روکان تھو تھی ماں جو گھر بہو سارا لگ گیا بہو مزہ آئی ماں تھی تھوڑی ماں اگلی چیز ہی پکائی نہیں مان جی یہ اگلی چیز تو کہ پکانے اتنا ہونا سمجھے میں کہ چوئی بھی آئی تھی ان کے چوجا آئی تھے پکائی تھی نہیں پر ہاں نالو تھا کہ جکڑو پکائی تھی نہیں کہ جو نالو تھا ہوئے نالو کرو مان جی کہتے ہو کرو چند ایسا کر نالو کھلی گیا سی نا نا یاد ہے یاد ہے یاد ہے یہ پانچ کرو چند ہاں نالو اچھی یاد اچھی اے وہ ٹھیکا ٹھیکی کرو ٹھیک ہے ٹھیک ہے جلدی سمجھے نا سمجھے نا ٹپیلو رکھ سمجھے نا پرائے مت متے چولہے متے نے جلدی فٹافٹ وار نہ لگے پانچ متو خراب ہے سمجھے نا نہ تھکی نہ آئے نا بس جا دھکا کھائی کھائی سمجھے نا نہ تھکی ہوئی ہے نا جلدی فٹافٹ کرو بہت بھوک لگی ہے سمجھے نا پیٹ میں اندھیرا دورن تھا ہائے رے پن ہاں اندھیرا دورن تھا ٹھیک ہے کہ بھوک لگی ہونی پن سو تھا کھڑی وہاں تو نالو تھا کہ پکڑو پکائی دیا ٹھیک ٹھیک آمنی نے ٹھیکا ٹھیک نے ایکڑو ایرو نو نالو چوتا نہ آئی ایکڑو پکایا چوتا برابر میں کے سمجھ میں اچے تھا خیر جناب ان کے تھا غصہ آیا نے کھونے میں اکڑو ڈھکو پیو اور لنڈو اپاڑی ڈھکو اپاڑی نے بس پکائی دی تھی کہ نا جلدی پکائے ارے پر آئی کے کڑو تھی ویو اے اللہ زندگی میں پہلے پھیری نالو سنو میں ٹھیکا ٹھیکی ہاں تو کہ چون تو پکائے جلدی پکائے ویچارے کہ ماری ماری نہ سجائے دینی نہ پاڑے والا کی ڈوسا ڈوسیوں کی جمع تھی ویا ہائے رے ماری رے نہ تو خالی موہ ماری ویا ویچاری کہ ایری ماری ہے ایری ماری ہے تو کہ کی خدا جو خوف نہ آویا کہ ماری ہم ویچاری کہ ماری ماری نے ایری ڈھوکرے جلی کھڑی ہوئی جے ٹکڑو چاہیے تو ہاں نہ ہوئی ڈھوکرا یہ ڈھوکرا ہم کے کھینا ڈھوکرا